आपी आज तो आप बहुत प्यारी लग रही हैं। कामरान भाई ने आपको इस रूप में देख लिया तो यकीनन अपने हवास खो बैठेंगे। महाम सफीर ने सीटी के अंदाज में होंठ सुकेड़ते हुए अपनी बहन की खूबसूरती पर बिला मुबालगा तबसरा किया था, जिस पर शाम सफीर के चेहरे पर चंद पल के लिए शर्मीली मुस्कान उभर कर मधूम हुई थी। खुदा करे ऐसा ही हो, मगर पहले वो आ तो जाए। पता नहीं क्यों मेरा दिल बहुत घबरा रहा है, शहाम ने फिक्रमंदी से कहा था। मगर क्यों आपी, ऐसा पहली बार तो नहीं हुआ कि हम घर पर अकेले हों। आप अक्सर ऐसे ही घर पर अकेली होती हैं और मैं ही आपके पास होती हूँ। कभी कभी बाबा आ जाते हैं। महाम सफीर ने इसकी बेचैनी पर हैरत से सवाल किया था। हाँ, मगर मौसम के तेवर आज आज बेहद खराब है और शाम के साए गहरे हो रहे हैं। मैं खुद भी अपनी इस बेचैनी पर हैरान हूँ। महाम और शाम इस वक्त घर पर बिल्कुल अकेली थी और इनकी बिल्डिंग के करीब ही एक जगह पर किसी अकेली लड़की का बुरी तरह से कत्ल किया गया था, जिस पर शाम सफीर को आज पहली बार बेहद खौफ और घबराहट महसूस हो रही थी। भले उनकी बिल्डिंग में सिक्योरिटी के इंतजामात काफ़ी बेहतरीन थे, उनका फ्लैट भी तीसरी मंजिल पर था, मगर ये बिल्कुल फितरी सी बात है कि लोग अपने इर्द गिर्द तो क्या किसी दूर दराज शहर में भी किसी सानिया के बारे में जान लें तो ऐसी तन्हाई में खौफ और वहम का शिकार हो जाया करते हैं। शाम सफीर तो हमेशा से चिड़िया जैसा दिल रखती थी। अपनी बिल्डिंग के बेहद करीब एक ही रोज़ पहले होने वाले सानिया को कैसे नज़रअंदाज करती। गुज़श्ता रात उसके बाबा खुद महाम के साथ इसके फ्लैट पर मौजूद थे, मगर आज सुबह ही किसी काम के सिलसिले में वापस घर चले गए थे और अब रात होने को थी। महाम और शाम अपने फ्लैट पर बिल्कुल तन्हा थी। कामरान अली बासी की वापसी का कुछ पता न था। अभी वो बातें कर रही थी कि बाहर से फायरिंग की आवाज़ सुनकर शाम सफीर का रंग बिल्कुल जर्द पड़ गया। बुरी तरह से घबरा कर कानों पर हाथ रखते हुए माम से बोली, मुझे इसी बात से खौफ महसूस हो रहा था कि अब हम क्या करेंगे। अगर कोई हमारी बिल्डिंग में आ गया, किसी ने हमारे फ्लैट में घुसने की कोशिश की, तो हम कैसे खुद को बचाएंगे। ये बातें सोचते हुए शाम सफीर अपने साथ छोटी बहन माम सफीर को भी बौखलाने पर मजबूर कर रही थी। एकदम आवाज़ ज़्यादा करीब से आती हुई महसूस हुई तो बुरी तरह चीख कर दोनों बहनें एक दूसरे से लिपट गईं। फिर शाम सफीर ने आगे बढ़कर कमरे की लाइट ऑफ कर दी और महाम सफीर के हमरा बेड के नीचे जाकर घुसी, ताहम खुद को आने वाली मुसीबत से बचा सकें। बेड के नीचे छुपी शाम सफीर खौफ से पूरी तरह लरस रही थी। उसकी आंखों में आंसू तैर रहे थे। दोनों ने अपने कानों पर मजबूती से हाथ जमाए हुए थे। अभी चंद मिनट ही गुजरे थे कि कमरे का दरवाज़ा खुला। कमरे में कोई दाखिल हुआ था। हर तरफ तारीकी और गहरा सन्नाटा महसूस करते हुए आने वाले ने इर्द गिर्द नजर दौड़ाई थी, जबकि चीखों का वह मुश्किल गला घोंटे शाम सफीर अपने मुंह पर एक हाथ सख्ती से जमाए हुए दूसरे हाथ को माम सफीर के मुंह पर जमा चुकी थी, क्योंकि अगर ऐसा न करती तो यकीनन इन दोनों बहनों की चीखें पूरा इलाका सुनता। कामरान अली अब्बासी ने आगे बढ़कर कमरे की लाइट ऑन कर दी और इर्द गिर्द हैरत से देखने लगा। इसको इस बात का इल्म था कि इसकी बीवी और उसकी छोटी बहन घर पर ही मौजूद है। ऐसे में फ्लैट में इस कदर खामोशी और तारीकी इसको हैरान कर रही थी। कमरे में चलते फिरते हर तरफ देखते हुए अचानक कामरान अली अब्बासी की नज़र बेड के नीचे से दिखाई देते शाम सफीर के लरजते पैर पर पड़ी, जो शायद खौफ के बायस बुरी तरह से कांप रहा था। जबकि शाम सफीर इस बात से लाइलम थी कि इसका पैर बेड से बाहर मौजूद है। इस मोमी पैर को देखकर कामरान अली अब्बासी के लबों पर एकदम गहरी मुस्कुराहट उतरी थी। भाई निकलो डरपोक लड़की, तुम एक कमांडो की बीवी होकर चांद पटाखों की आवाज़ों से खौफजदा हो गई हो। कामरान अली अब्बासी ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ बढ़ाकर खुद ही शाम सफीर की टांग से पकड़ा और बेड से बाहर घसीट लिया था। शाम सफीर के चेहरे पर खौफ और घबराहट के बजाय अब शर्मिंदगी के तासरात उभर आए थे। नैन कटोरे बरसने को तैयार थे। रुखसारों पर चिलकती गुलाबियां शर्म के बायस सुर्ख होने लगी थी। हया के बाहर से उठती गिरती लंबी पलकें इसके खूबसूरत चेहरे को चार चार चांद लगा रही थी। कामरान अली अब्बासी की नज़रें बेताबी से इसके चेहरे से होती हुई इसके वजूद पर आ गई थी। आज शाम सफीर ने बतौर खास कामरान अली अब्बासी का पसंदीदा तरीन रंग पहना था। पिंक कलर की काफ़ी बारीक सिल्क की नाइटी, जिसमें शाम सफीर के जिस्म के खदुखाल नुमायां हो रहे थे। कामरान अली अब्बासी ने बेख्तियार अपनी इस मन मोही सी बीवी को बाहों में भर लिया था, मगर इससे पहले वो मजीद कोई बात करता या गुस्ताखी पर उतरता तो शाम सफीर ने गला खंखा कर इसको बाज रहने का इशारा किया और माहम सफीर, जो अपनी जगह चोर सी बन गई थी, तेज़ी से कमरे से बाहर जा चुकी थी। माहम को भी कमरे में मौजूद पाकर कामरान अली अब्बासी एकदम खजल सा हो गया था, जिस पर शाम सफीर खलखलाकर हंसती अपने शौहर को एक बार फिर अपनी तरफ मुतवज्जा कर गई थी। लगता है मेरी प्यारी बेगम को आज मेरे आने की खबर पहले से हो चुकी थी। कामरान अली अब्बासी ने इसकी तैयारी पर गहरी नज़र डालते हुए कहा।
آپ کی آمد کی تو میں ہر روز بے چینی سے منتظر رہا کرتی ہوں، مگر آج مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ شاہم سفیر نے کامران علی عباسی کے شرٹ کے بٹن سے کھیلتے ہوئے ایک ادا سے کہا تھا، جس پر کامران علی عباسی دل و جان سے نثار ہوا تھا۔ مجھے بالکل آپ کی طرح مضبوط اعصاب والا بیٹا چاہیے تاکہ آپ کی غیر موجودگی میں اس کے ساتھ خود کو محفوظ سمجھوں۔ کامران علی عباسی کے سوالیہ نگاہوں کے جواب میں شاہم سفیر نے اپنی خواہش بیان کی تھی۔ مائی ڈیئر وائف، اب میری فوٹو کاپی پا لینے کی خواہش مند ہے۔ ہاں، مگر ہمیشہ یاد رکھنا، اس دنیا میں مجھ سے زیادہ نہ ہی تمہیں کوئی چاہ سکتا ہے اور نہ ہی میری طرح کوئی تمہاری حفاظت کر سکتا ہے۔ اس سب کے لیے تو تمہیں ساری زندگی مجھ پر انحصار کرنا ہوگا۔ کامران علی عباسی نے اسے باہوں میں لیے بیڈ پر لٹاتے ہوئے کہا تھا اور خود بھی اس کے پہلو میں لیٹ چکا تھا۔ اب کتنے دن کے لیے چھٹی پر آئے ہیں؟ شاہم سفیر نے ایک بار پھر سے سوال کیا تھا، جس پر کامران علی عباسی نے اسے یہ کہہ کر ٹال دیا تھا کہ میری چھٹی کو چھوڑو، بس ہم آج کی رات کو حسین بناتے ہیں۔ تم میرے ساتھ اب مزید کسی اور ٹاپک پر بات کر کے وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنی اور میری بات کرو۔ کامران علی عباسی نے شائستگی سے اس بات کو ٹالا تھا۔ شاہم سفیر کامران علی عباسی کی یونیورسٹی میں تعلیم کے حصول کے لیے آنے والی وہ پہلی لڑکی تھی جو پہلی ہی نظر میں کامران علی عباسی کے دل میں گھر کر چکی تھی۔ کامران علی عباسی کا یہ یونیورسٹی کا آخری سال تھا، جبکہ شاہم سفیر اس وقت نیو کمر تھی، مگر ایک خوبصورت دن میں ایڈمیشن آفس کی تلاش میں پریشان سا چہرہ لیے ادھر ادھر گھومتی شاہم سفیر کامران علی عباسی کی نظر میں آ گئی تھی۔ وہ پچھلے 3 گھنٹے سے مسلسل ادھر سے ادھر خوار ہو رہی تھی اور وہاں کے اسٹوڈنٹ اس کو پہلے ہی روز یونیورسٹی میں مطلوبہ آفس تلاش نہ کر پانے پر مسلسل جھجکا رہے تھے، جس پر پریشانی کے ساتھ اس کی آنکھوں میں نمی بھی تیر رہی تھی۔ تب کامران علی عباسی نے نہ صرف آگے بڑھ کر اس کو اپنی رہنمائی میں ایڈمیشن آفس تک پہنچایا تھا، بلکہ رفتہ رفتہ ان کے درمیان دوستی مزید گہری ہوتی گئی تھی۔ کامران علی عباسی ایک شریف، سلجھا ہوا اور باوقار قسم کا لڑکا تھا، جسے لڑکیوں کی عزت کرنا بخوبی سکھایا گیا تھا۔ خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ سنجیدہ اور صاف گو بھی بلا کا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ شاہم سفیر کے ساتھ دوستی بھی اس نے ایک حد میں قائم رکھی ہوئی تھی، اور ایک دوسرے کے مزاج جان لینے کے بعد کامران علی عباسی نے خود ہی شاہم سفیر کو اپنے دل کی خواہش صرف الفاظ میں بیان کی تھی، اور ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ وہ جلد سے جلد اپنے والدین کو شاہم سفیر کے گھر بھیجے گا تاکہ ہمیشہ کے لیے شاہم سفیر کو اپنی زندگی میں شامل کر سکے۔ کامران علی عباسی نے یونیورسٹی سے فراغت پاتے ہی پہلی فرصت میں حویلی جا کر اپنے بابا شاہ زمان عباسی کے سامنے اپنی خواہش رکھ دی تھی۔ بابا جان، مجھے اپنی یونیورسٹی کی ایک لڑکی سے بے حد پسند ہے اور میں اسی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، کامران نے کہا، مگر انہوں نے صاف الفاظ میں اپنی بیٹی کی خواہش کو رد کر دیا تھا، کیونکہ انہیں اپنے خاندان اور مرتبے کے مطابق ہی بہو چاہیے تھی، جو کہ ان کے خاندانی طور طریقوں کو اچھی طریقے سے جانتی اور اپناتی ہو، اور بنا کنائی ایک اچھی سعادت مند بہو ثابت ہو۔ اور دوسری وجہ یہ تھی کہ شاہ زمان عباسی کو شہر کی نازک اندام اور ماڈرن قسم کی لڑکیاں بالکل پسند نہ تھیں۔ ان کے خیال میں شہری لڑکیاں بے شرم اور بد لحاظ ہوتی ہیں، اس لیے انہوں نے بنا دیکھے اور جانچے ہی کامران علی عباسی کو صاف الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ میں ہرگز تمہارے لیے کوئی شہر کی انجان لڑکی کو قبول نہیں کروں گا۔ تم بھی یہ بات اپنے دماغ میں بٹھا لو تو تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ ہم نے تمہاری ہر خواہش پوری کی ہے اور اپنی روایات کے خلاف جا کر تمہیں اپنی تمہاری پسند کی یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کرنے کی اجازت بھی دے دی، مگر اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ اب تم کسی بھی لڑکی کو ہمارے سامنے لا کر کھڑا کر دو گے اور ہم تمہاری اس سے شادی کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ شادی دو خاندانوں کے مابین طے پائے جانے والا ایک ایسا رشتہ ہے جس میں میاں بیوی کی پرسکون ازدواجی زندگی کے ساتھ ساتھ آئندہ نسلوں کی تربیت بھی مشروط ہوتی ہے۔ ایسے میں ایک قطعی انجان خاندان کے ساتھ ساری زندگی کا تعلق قائم رکھنا میرے نزدیک سراسر حماقت ہے، اور آج کل کی نوجوان نسل بلا وجہ جوش جذبات میں وقتی انسانیت کو محبت کا نام دینے لگتی ہے۔ ہم تمہاری بہت جلد شادی کر دیں گے اور اپنی بیوی کے ہمراہ ہی تم رفتہ رفتہ اس نام نہاد محبت کو بھول جاؤ گے اور زندگی میں سکون پاؤ گے، تو تم ہمیں بھی دعائیں دو گے۔ اور میری بات کو سمجھو کامران، ضد مت کرنا، میں تمہارا باپ ہوں اور تمہارے بھلے کے لیے ہی کہہ رہا ہوں۔ شاہ زمان عباسی نے اپنے بیٹے کا کندھا تھپتھپاتے ہوئے نہایت ٹھوس لہجے میں اپنا جواب سنایا تھا، جس پر کامران علی عباسی نے وقتی طور پر خاموش رہنا ہی مناسب سمجھا تھا۔ اپنے کمرے میں جا کر بستر پر گرتے ہوئے کامران علی عباسی مختلف سوچوں میں الجھ چکا تھا۔ میں تو سمجھا تھا کہ ہمارا خاندان قبائلی روایات سے کافی آگے نکل چکا ہے،
تعلیم حاصل کرنے سے ہمارے باپ چچا لوگوں نے شعور پا لیا ہے اور اب وہ فرسودہ رسم و رواج کو بھلا کر پراک دلی سے جدید طرز زندگی اپنائیں گے۔ اپنی اولادوں کو بھی خود ساختہ قبائلی رسم و رواج کی زنجیروں میں نہیں جکڑیں گے، مگر اتنا شعور پا کر اور کافی حد تک آزاد خیال ہونے کے باوجود رشتے ناطے اور ایسی کئی باتیں تھیں جس پر آج بھی وہ اپنے پرانے رسم و رواج پر سختی سے قائم ہے۔ کامران علی عباسی نے افسردگی سے یہ سوچا تھا۔ شام کے وقت حویلی کی پچھلی جانب موجود باغات میں کھڑا وہ غروب آفتاب کو پرشوق نگاہوں سے دیکھ رہا تھا، جب اپنے پیچھے آہٹ محسوس کر کے چونک کر پلٹا۔ السلام علیکم کامران، کیسے ہیں آپ؟ یہ اس کی چاچا زاد کزن زرتاشیہ تھی، جو نہایت تہذیب سے سلام دعا کر رہی تھی۔ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں، کامران علی عباسی نے پرسوچ نگاہوں سے اس کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیتے ہوئے سنجیدگی سے جواب دیا تھا۔ اب کب آئے، مجھے پتہ ہی نہیں چلا، زرتاشیہ نے بات بڑھانے کو کہا، جبکہ کامران علی عباسی کے ماتھے پر گہرے بل پڑ چکے تھے۔ تمہیں میرے آنے اور جانے کی فکر نہیں کرنی چاہیے، اپنے کام سے کام رکھو تو زیادہ بہتر ہوگا۔ کامران علی عباسی نے اپنی تئیں بہت بد مزاجی سے بات کی تھی، مگر زرتاشیہ بھی اپنی ضد کی خاصی پکی تھی، بے معنی اور ادھر ادھر کی باتوں میں خواہ زیادہ سے زیادہ وقت وہاں پہ کھڑے رہنا چاہ رہی تھی۔ کامران علی عباسی اس کے ہر سوال کا جواب بے زاری سے دے رہا تھا۔ اس دوران مسلسل اس کے موبائل پر کسی کی کال آ رہی تھی، مگر شاید زرتاشیہ کی موجودگی میں کال اٹینڈ نہیں کرنا چاہ رہا تھا، اور یہ بات زرتاشیہ نے بہت گہرائی سے محسوس کی تھی، تبھی بولے بنا نہ رہ سکی۔ آپ بہت بدل گئے ہیں کامران، آپ کو میری ہر بات بری لگنے لگی ہے، کیا اس کی کوئی خاص وجہ ہے؟ زرتاشیہ نے بےچارگی سے کہا تھا، جس پر کامران علی عباسی نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ اس کے لہجے میں نرمی صاف محسوس کی جا سکتی تھی، مگر پھر سر جھٹک کر اس نے رخ دوسری طرف کر لیا۔ وہ کسی بھی کمزور لمحے کی زد میں نہیں آنا چاہتا تھا۔ ایک بار وہ فیصلہ کر چکا تھا، اپنے دل میں شام سفیر کو جو مقام دے چکا تھا وہ کسی دوسری لڑکی کو دینا مناسب نہیں تھا، اس لیے وہ دل میں پختہ عہد کر چکا تھا، کسی بھی قسم کی جذباتی بلیک میلنگ کا شکار ہرگز نہ ہوگا، اپنی بات پر ڈٹ کر کوشش کرے گا۔ ایک نہ ایک دن جب اس کے والدین اس کی خواہش پر راضی ہو جائیں گے، تب وہ باقی سب کو اپنے دل کی خوشی کے بارے میں صاف الفاظ میں بتا دے گا۔ مگر 2 سال تک مسلسل شاہ زمان عباسی کے منت ترلے کرنے کے باوجود کامران علی عباسی کی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہو پائی تھی، مگر شاہ زمان عباسی کی جانب سے کامران علی عباسی پر مستقل دباؤ بڑھتا جا رہا تھا کہ وہ اپنی چاچا زاد زرتاشیہ سے جلد نکاح کر لے، جو کہ اس کی بچپن کی منگیتر تھی۔ مگر کامران علی عباسی کو ہمیشہ ہی بچپن میں طے کیے جانے والے رشتوں سے چڑ تھی۔ اس نے اپنے خاندان میں کئی لڑکیوں اور لڑکوں کو بچپن کے طے کیے رشتوں پر ناخوش ہوتے دیکھا تھا، اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ اپنی بزدلی کے باعث 3 لوگوں کے گھر کی زندگیاں برباد کر کے رکھ دے۔ اس کے نزدیک ناراض ہو چکے والدین کو منانا ممکن تھا، مگر اپنی محبت کے بغیر خوش رہنا ناممکن سی بات تھی۔ اس لیے تھک ہار کر کامران علی عباسی نے جاب ملنے کے فوراً بعد جس شہر میں اپنی تعلیم مکمل کی تھی، وہیں پر ایک پوش علاقے میں فلیٹ خریدا اور شام سفیر کے والد کے پاس خود ہی ایک دوست اور اس کی فیملی کے ہمراہ رشتہ لے کر پہنچ گیا۔ شام کے والد، جو کہ شاید کبھی بھی کامران علی عباسی کو والدین کے بنا رشتہ لے کر آنے پر اپنی بیٹی نہ دیتے، اس کی اچھی جاب کے بارے میں جان کے اور یہ یقین دلانے پر کہ وہ جلد ہی اپنے والدین کو اس رشتے کے لیے راضی کر لے گا، سفیر خان نے نہ صرف اس رشتے پر حامی بھر لی بلکہ کچھ عرصے میں سادگی سے نکاح کر کے اپنی بیٹی کو اس کے شوہر کے ہمراہ رخصت بھی کر دیا۔ یہی وجہ تھی کہ بڑے پرے گھر کا ہونے کے باوجود کامران علی عباسی کی بیوی اکثر اپنے فلیٹ پر تنہا ہوتی تھی، اور تنہائی کے خوف سے کبھی والدین کو تو کبھی اپنی بہن کو اپنے پاس بلا لیا کرتی تھی۔ کامران علی عباسی اپنے والدین کی اتنی لمبی ناراضگی پر سردہا بھرتے ہوئے آہستگی سے بستر سے اٹھا تھا اور جلدی سے واپس جانے کے لیے تیاری کرنے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ کھٹکھٹے کی آواز پر شام سفیر نے سر اٹھا کر دیکھا تو کامران علی عباسی کی تیاری دیکھ کر حیرت سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ آپ اتنی تھوڑی سی دیر کے لیے آئے تھے؟ شام سفیر نے اداس ہوتے ہوئے پوچھا تھا۔ اب جاگ گئی ہو تو جلدی سے میری پیکنگ کر دو، مجھے ابھی نکلنا ہے، اور ہاں، میری شادی والی شیروانی بھی بیگ میں رکھ دینا۔ کامران علی عباسی نے اس کی اداسی پر مسکراہٹ دباتے ہوئے حکم نامہ جاری کیا تھا، اور شام سفیر، جو اس کی پیکنگ کے گھر سے تیزی سے بستر سے اٹھی تھی، شیروانی کے نام پر ایک دم ٹھٹک کر رہ گئی تھی۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کیا بہت ضروری کام ہے؟ اور شیروانی؟ شام سفیر نے انتہائی مشکوک لہجے اور نظروں سے کامران علی عباسی کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لینا چاہتا، مگر کچھ بھی اخذ نہیں کر پائی تھی۔ جلدی کرو، مجھے 10 منٹ میں نکلنا ہے، بہت ضروری کام ہے، واپس آ کر میں سب کچھ بتاؤں گا۔ اس نے جلدی بات کو سمیٹنا چاہتا، مگر شام سفیر اس وقت بالکل رعایت کرنے کے موڈ میں نہ تھی۔ اس کے اصرار پر مختصر کامران علی عباسی نے اپنے بارے میں آدھی جھوٹی اور آدھی سچی کہانی سنا کر اپنی تئیں سے اسے مطمئن کر لیا تھا،
तेजी से खुदा हाफिज कहते पैक शुदा बैग लेकर कमरे से निकल गया। शाम सफीर के पूरे वजूद पर एक अजीब सी थकन और उदासी छा गई थी। शादी हो जाने के बावजूद भी शाम सफीर के दिल को रोज यही झटका लगा रहता था कि कहीं कामरान दूसरी शादी न कर ले, क्योंकि इसके ससुराल वाले अब भी अपने बेटे पर मुसलसल दबाव डाल रहे थे इसकी पसंद से खानदानी लड़की के साथ शादी करे। अब कामरान अलीबासी अपनी शेरवानी रखकर जल्दी में निकलना भले वो शाम सफीर को काफी हद तक मुतमईन करके गया था, मगर शाम सफीर के दिल में एक मुस्तकिल खदशा बार बार सर उठा रहा था, कहीं इसका शौहर गलत बयानी करके खामोशी से अपने वालिदैन की चाहत के मुताबिक दूसरी शादी न कर ले। जबकि कामरान अलीबासी की मोहब्बत और शख्सियत को देखते हुए शाम सफीर की छोटी बहन मान सफीर की बड़ी शिद्दत से दुआ करती कि इसे भी अपनी बहनोई की तरह का शख्स मिल जाए, ताकि बिना ससुराल झंझट के वो एक पुरसुकून और खुशहाल जिंदगी गुजारे। वो नहीं जानती थी इस तरह की जिंदगी गुजारना शाम सफीर के लिए किस कदर और परेशान कुन थी, घुट घुट कर जीने के पर मजबूर थी। कामरान अलीबासी ऑफिस में काफी देर मसरूफ रहने के बाद दोपहर के करीब लंदन प्रवास कर गया था। अंदाजे के मुताबिक इस बार कामरान अलीबासी को 10 से 15 दिन अपने मिशन की खातिर लंदन में गुजारना थे, मगर कौन जानता था कि वहां पर इसके लिए एक नई मुसीबत पहले से ही मुंतजिर थी। ये सर्द तरीन मगर सुहानी शाम थी। कामरान अली अब्बासी कस्टम क्लियरेंस से अपना बैग लेकर एयरपोर्ट से बाहर निकला तो टैक्सी में सवार होकर एक होटल की जानब रवाना हो गया। घने बादल और तेज बर्फीली हवा को मौसम के बेहद सर्द कर रहे थे। अभी एयरपोर्ट से कुछ ही फासला तय किया था कि अचानक मूसलाधार बारिश शुरू हो गई थी। इर्द गिर्द हर तरफ झलथल का माहौल बन गया था। तभी अचानक टैक्सी के एक सामने एक लड़की आन खड़ी हुई, टैक्सी को रोकने के लिए इशारा करने लगी। इसके इस तरह की टैक्सी के ऐन सामने खड़े होने पर टैक्सी वाले को बरवक्त ब्रेक लगाना पड़ी थी, जबकि कामरान अलीबासी इस सिचुएशन से बुरी तरह बेजार हुआ था। इसे जल्द से जल्द होटल पहुंचना था, क्योंकि उसका काफी सारा पेपर वर्क अभी पेंडिंग था। टैक्सी के रुकते ही ड्राइवर की जानिब जाने के बजाय वो लड़की घूमकर कामरान अलीबासी की तरफ गई। लड़की को टैक्सी में सवार होने की इजाज़त देते हुए टैक्सी ड्राइवर ने कहा, मैडम को जहाँ भी जाना है आप इनको पहुँचा दीजिएगा, इनका रेंट भी अभी ही पे करूँगा। कामरान अलीबासी ने अपनी तरफ से लड़की को लिफ्ट के साथ एक और आसानी भी दे दी थी, मगर इसकी अगली बात पर वो हैरान रह गया था कि मेरे पास कोई ठिकाना नहीं है जहाँ मैं जाऊँ, आप मुझे अपने साथ ही ले जाएं। मैं आपसे वादा करती हूँ कल सुबह होते ही मैं अपना कोई न कोई बंदोबस्त कर लूँगी। सिर्फ आज की रात के लिए मुझे पनाह दी चाहिए, प्लीज़, अपनी प्यारी फैमिली की खातिर। एक खतरनाक अनजान लड़की की इस तरह की बात सुनकर कामरान अलीबासी ने चंद पल के लिए कुछ सोचा था, फिर फौरन लड़की को साथ ले जाने पर भी हामी भर ली थी। इसके ख्याल में औरत ज़ात की एक बेज़र मखलूक है, ये कभी भी किसी के लिए परेशानी या तकलीफ का बायस नहीं बनती। मगर वो नहीं जानता था कि अगर किसी इंसान पर आजमाइश आना हो तो औरत सबसे ज़्यादा खतरनाक हथियार साबित होती है। मतलूबा होटल में पहुंचकर कामरान अलीबासी ने अपने लिए एक रूम रिजर्व करवाया था। इस लड़की के लिए एक अलग रूम बुक करवाना चाह रहा था, मगर इस लड़की ने एक बार फिर प्रचारकी से शक्ल बनाते हुए इसको एक तरफ ले जाकर कहा था, खुदा के लिए मेरी बात को समझने की कोशिश करें, मेरी जान को खतरा है। अगर यहाँ होटल में भी मुझे अकेला रुकने के दौरान मुझ पर हमला हुआ तो मैं खुद को कैसे बचा पाऊंगी। आप मेरा यकीन करें, मैं बस एक ही रात के लिए आपसे पनाह मांग रही हूँ। अगर मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन होता तो मैं कभी भी आपको इस मुश्किल में अपने साथ न घसीटती। और वो लड़की कुछ इस अंदाज में इल्तिजा कर रही थी कि न चाहते हुए भी कामरान अलीबासी एक बार फिर से नरम पड़ चुका था। इस लड़की की बात मानते हुए इसे अपने कमरे में ही ले गया था। इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ लड़की को महफूज पनाहगाह मुहैया करना था। नहीं जानता था इस लड़की की मौजूदगी इसकी इज्जत और जान के लिए खतरा बन जाएगी। रूम में पहुंचकर लड़की ने मुकम्मल तौर पर भीग चुका साड़ी का पल्लू अपने कंधे से उतारकर एक तरफ कर दिया था। कामरान अलीबासी इसकी बेबाक हरकत पर बौखलाकर एकदम तेजी से पलटकर खिड़की की तरफ रुख मोड़े खड़ा हो गया। कामरान अलीबासी को अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हुआ था। शायद इसको अपनी एक जान लड़की की एक ही कमरे में हिफाजत की खातिर नहीं लाना चाहिए था। रात का वक्त हो रहा था। एक अनजान लड़की के साथ बिल्कुल तन्हा होने पर इसके साथ चंचजा उठे थे, जबकि लड़की लापरवाही से अपनी साड़ी के पल्लू को झाड़ झाड़ कर कुछ करते हुए बोली थी, क्या आपके पास कोई और कपड़े होंगे ताकि मैं अपनी इस साड़ी को खुश्क कर लूँ। मेरे पास कोई ड्रेस नहीं है। वो सर्दी के पास थर थर कांप रही थी। लड़की ने कमरे में छाए गहरे सुकूत को तोड़ा था। मेरे पास भी और ड्रेस नहीं है, मैं यहाँ सिर्फ चंद रोज के लिए रुकने आया हूँ। आपको अपना हुलिया दुरुस्त कर लेना चाहिए। आप ये साड़ी खुश करना चाहती हैं। कामरान अलीबासी ने चाहते हुए भी पलट कर ऐसे घूरने लगा था, मगर तब वो चौंक गया जब इस लड़की को मुसलसल अपने बैग पर नजर जमाए देखा।
پھر گہری سانس لیتے ہوئے آگے بڑھا اور اپنے بیگ کو اپنے سامنے رکھ کر اس میں سے ایک جیکٹ نکال کر اس لڑکی کو تماتے ہوئے بولا، اسی سے گزارا چلا لو، میرے پاس اس کے علاوہ تمہیں دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ کامران علی عباسی نے اس قدر احتیاط پر وہ لڑکی بری طرح سے بیزار ہوئی تھی، بار بار اپنے حسن کے جال میں پھنسانے کے لیے کامران علی عباسی کو مخاطب کر رہی تھی، مگر یہ شخص جانے کس مٹی کا بنا تھا۔ ایک جوان اور خوبصورت لڑکی کے ساتھ تنہائی پا کر بھی وہ خود کو قابو میں رکھے ہوئے تھا۔ میں واش روم یوز کر سکتی ہوں؟ اس نے ایک بار پھر سے کامران علی عباسی کو مخاطب کیا تھا۔ ہاں ضرور، کیوں نہیں؟ اس بار بھی جواب لا تعلق اور مختصر سا تھا۔ وہ خاموشی سے سر جھاڑ کر واش روم میں جا گھسی تھی، نازک سراپے سے ساڑی اتار کر ایک طرف رکھی اور کامران علی عباسی کو دی ہوئی جیکٹ پہن کر شیشے میں اپنا عکس دیکھا تو لبوں پر گہری معنی خیز سی مسکراہٹ ٹھہر گئی تھی۔ اس بار وہ پر امید تھی کہ اس کا منصوبہ ضرور پایۂ تکمیل کو پہنچے گا۔ وہ بے باک سے حلیے میں باتھ روم سے باہر نکل کر کامران علی عباسی کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی تھی۔ اس کی آمد پر پلٹ کر کامران علی عباسی نے دیکھا تو بری طرح بوکھلا گیا تھا۔ محترمہ، یہ آپ نے کیا حلیہ بنا رکھا ہے؟ میں آپ کو آج کی رات پناہ دینے کو لایا تھا، مگر آپ تو سر پر سوار ہو رہی ہیں۔ آخر چاہتی کیا ہیں آپ؟ فوراً اپنا حلیہ درست کریں۔ اس کے سراپے کو مکمل انداز کرتے ہوئے اس بار کامران علی عباسی نے نہایت پتھریلے لہجے میں کہا تھا۔ اس لڑکی کی حرکتیں اسے غیر معمولی لگ رہی تھیں۔ میں آپ کو چاہتی ہوں، آپ اس وقت میری خوشی کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ مجھے ایک کمانڈو کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملا ہے۔ انجان لڑکی کی اس بات پر کامران علی عباسی نے پوری طرح سے چونک گیا تھا۔ دیکھو تم جو کوئی بھی ہو، میرا پیچھا چھوڑ دو۔ میں شادی شدہ ہوں، اپنی بیوی کے ساتھ خوش ہوں، اس لیے بہتر ہوگا تم اپنے دماغ سے فضول قسم کی سوچوں کو نکال کر باہر کرو۔ میری زندگی میں کسی دوسری عورت کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ کامران علی عباسی نے صاف گوئی کا مظاہرہ کیا تھا۔ جانتی ہوں آپ بیوی والے ہیں، آپ کی بیوی آپ کو بہت عزیز ہے، مگر میرے لیے وہ میری سوتن سے کم نہیں ہے، جس سے مجھے شدید قسم کی جیلسی ہوتی ہے۔ جواباً اس لڑکی نے اعتماد سے اس کے اعصاب پر بم پھوڑا تھا۔ کامران علی عباسی نے اسے دیوار کے ساتھ لگاتے ہوئے اس کی کنپٹی پر رکھ کر خونخوار نگاہوں سے گھورا اور کہا، صاف صاف بتاؤ تم کون ہو اور یہاں کس مقصد سے آئی ہو؟ اب مزید کوئی غلط بیانی میں برداشت نہیں کروں گا۔ تم میری ذاتی زندگی کے بارے میں کیسے جانتی ہو؟ مجھے سب کچھ صاف صاف بتاؤ۔ اپنی عزیز جان بیوی کا ذکر آتے ہی کامران علی عباسی کے آواز مختل ہونے لگے تھے، اس کی آنکھوں سے شرارے پھوٹ رہے تھے۔ میرا یقین کریں، میں آپ سے بے پناہ محبت کرتی ہوں۔ آپ ایک بار میری محبت کو آزما کر تو دیکھیں۔ میں نینا ہوں، آپ کی تصویر دیکھ کر میں خود کو آپ سے محبت کرنے سے روک نہیں پائی۔ اپنی کنپٹی پر ریوالور کی موجودگی میں وہ بری طرح سے بوکھلائی تھی۔ اپنا تعارف دیتے ہوئے اس اپنے آنے کی وجہ بھی بتانے لگی تھی۔ کون سی محبت؟ کیسی محبت؟ سچ بتاؤ لڑکی، میں تمہیں جانتا تک نہیں ہوں اور تم مجھ سے محبت کی دعوے دار ہو۔ تم نے میرے بارے میں معلومات کہاں سے لی ہیں؟ کیا تم میری جاسوسی کرنے آئی ہو؟ کامران علی عباسی نے ریوالور اپنی جیکٹ کی جیب میں رکھتے ہوئے اس لڑکی کو بیڈ پر پٹکا تھا۔ جھٹکے سے جیکٹ کھل گئی تھی اور گہرے گلے کے بلاؤزوں کی وجہ سے جسم کے خدوخال نمایاں ہو رہے تھے۔ اس صورتحال سے پریشان ہو کر کامران علی عباسی نے بیڈ کے کنارے پر کمبل اٹھا کر اس پر ڈال دیا تھا، جس سے اب وہ مکمل طور پر پردے میں تھی۔ اب کامران علی عباسی نے اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے اس کی گردن کو اپنے ہاتھ کی مضبوطی گرفت میں لیتے ہوئے کہا، اب بتاؤ حقیقت کیا ہے؟ نینا نامی لڑکی اب کافی حد تک اپنے خوف پر قابو پا چکی تھی۔ مسکراتے ہوئے بولی، میں جانتی ہوں اس ملک میں آپ مجھے جان سے مارنے کی جرات نہیں کر سکتے، اور اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ خود ہی مشکل میں پھنس جائیں گے، اس لیے مجھے ڈرانے دھمکانے کی کوشش ہرگز مت کرنا۔ جہاں تک بات آپ کے بارے میں جاننے کی ہے تو اپنی اس بے وقوف کم عقل بیوی سے پوچھیں، جس نے خود ہی مجھے آپ کے بارے میں سب کچھ بتایا تھا۔ میں تو اس کی زبانی آپ کی شخصیت کے بارے میں اتنا کچھ جان کر اپنا آپ بھلا بیٹھی ہوں، آپ پر دل جان سے فدا ہو چکی ہوں۔ آپ کے یہاں آنے کی اطلاع بھی مجھے اسی کی زبانی ملی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت میں یہاں پر موجود ہوں۔ نینا نے صاف الفاظ میں حقیقت بیان کی تھی، جس میں آپ کے جھوٹ کی آمیزش تھی۔ تم اب بھی جھوٹ بول رہی ہو۔ میری بیوی سے تمہارا رابطہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ وہ تو ایک گھر سے زیادہ باہر جانا بھی پسند نہیں کرتی، اور اس کے دوستے بھی چند ایک ہیں جن سے میں کئی بار مل چکا ہوں۔ اس کے علاوہ کسی سہیلی کا سوال بھی پیدا نہیں ہوتا۔ تم اپنے بارے میں خود سارا سچ بتاؤ گے یا پھر میں تمہارے بارے میں سب کچھ معلوم کر لوں؟ اگر میں نے پتہ کروایا تو مجھے تمہارے بارے میں کوئی اور انفارمیشن ملی جس کی بنا پر تمہاری سچائی مشکوک ٹھہری تو میں تمہیں شوٹ کرنے میں ایک لمحہ نہیں لگاؤں گا، اور یہ جان لو کامران علی عباسی نے دھمکا کر اس کے گرد گھیرا تنگ کیا تھا اور گلے پر دباؤ بڑھانے لگا، جس سے نینا بری طرح گھانے لگی۔ اسے سانس لینے میں دشواری ہو رہی تھی اور پھر دونوں ہاتھ اٹھاتے ہوئے بولی، ٹھیک ہے، میں تمہیں سب کچھ بتانے کو تیار ہوں۔ 2 منٹ میری بات سن لو، پھر تمہیں میری بے گناہی کا ثبوت مل جائے گا۔ اس کے اس طرح کہنے پر کامران علی عباسی نے اس کی گردن پر سے ہاتھ اٹھا لیا تھا اور سوالیہ نگاہوں سے اس کی ہی سمت دیکھنے لگا، جیسے اس کے صفائی دینے کا منتظر تھا۔
नैना ने जल्दी से मोबाइल उठाकर फेसबुक ऑन की और फ्रेंडशिप लिस्ट में शाम सफीर के साथ की गई चैट ओपन करके कामरान अली बासी के सामने करते हुए बोली, ये सब कुछ मुझे आपकी बीवी ने बताया था, मैं सच कह रही हूँ। इसके अलावा मेरा ना कोई मकसद है, ना ही मैं कोई जासूस वगैरह की नीयत से जहाँ आई हूँ। नैना मोबाइल इसके हाथ में थमाते हुए साथ ही अपनी सफाई में बोले जा रही थी, जबकि कामरान अली बासी अपनी बीवी की जानब से आने वाले मैसेजेस देखकर बुरी तरह से हैरत और गुस्से का शिकार हुआ था। वाकई शाम सफी ने वाज़ेह अल्फाज में अपने शौहर के बारे में नैना को सब कुछ बताया हुआ था। लंदन के लिए प्रवास करने की टाइमिंग तक तफसील से बता रखी थी। यहाँ से कामरान अली बासी को अंदाजा हुआ कि नैना नामी लड़की इसकी अपनी बीवी की कमअक्ली और बेवकूफ़ी के बायस एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर रास्ते में इसकी मुंतजिर थी, जबकि वो यहाँ पर एक इंतहाई खुफिया मिशन के लिए यहाँ आया था। आर्मी ऑफिसर की इसकी हर जगह पर आने जाने की तफसील के बारे में किसी अनजान शख्स को इल्म होना किसी भी तरह खतरे से खाली नहीं होता। ये देख कर कामरान अली बासी ने ज़बत का मुजाहरा करते हुए लब भेज कर खुद को कुछ सख्त अल्फाज कहने से बाज रखा और चंद मिनट तक गहरे गहरे सांस लेने के बाद चेहरे पर नारमत तासरात लाते हुए बोला, ठीक है, मगर मैं तुम्हारी मोहब्बत का कैसे यकीन करूँ। कामरान अली बासी ने अब इस लड़की को बातों में उलझाना चाहता। इसकी इस बात पर नैना की आंखों में अजीब सी चमक अभरी थी। अपने सीने पर मौजूद कंफर्टर को एक झटके से खुद से दूर करते हुए बोली, एक लड़की के लिए जान से भी ज्यादा कीमती इसकी इज्जत होती है। मैं अपनी इज्जत बजाते खुद आपको सौंपने को तैयार हूँ। मेरी मोहब्बत का इससे बड़ा सबूत और क्या होगा। नैना पुरजोश सी होकर बोली थी, हाँ ठीक है, एक लड़की के लिए इसकी इज्जत से बढ़कर कीमती कुछ नहीं होता, मगर सिर्फ इज्जतदार लड़की के लिए हर एक पर यह मुहावरा लागू नहीं होता। कामरान अली बासी ने न चाहते हुए भी इसकी मौजूदा सूरत-ए-हाल पर गहरी चोट की थी, जिस पर वो बुबला कर रह गई थी। ठीक है, अगर मेरी बात पर यकीन न किया तो मैं चलाकर पूरा स्टाफ यहाँ तक यहीं पर जमा कर लूंगी, फिर देते रहना अपने किरदार की सफाइयाँ। मैं देखती हूँ यहाँ से बचकर कैसे निकलते हैं। नैना ने तंज़े अंदाज में हंसते हुए कामरान अली बासी के बेबसी का मजाक उड़ाया था। तुम मुझे धमकी दे रही हो? कामरान अली बासी फिर कर बोला था। धमकी नहीं दे रही, मामले की नजाकत समझाना चाह रही हूँ, नैना ने इत्मीनान से कहा था। तुम्हें शर्म आनी चाहिए लड़की होकर खुद को किसी गैर मर्द की झोली में डालते हुए। कामरान अली बासी ने इसको शर्म दिलानी चाहिए थी। शर्म क्यों करूं? आपने सुना नहीं वो क्या कहते हैं, मोहब्बत और जंग में सब जायज होता है। नैना ने इकदा से बालों को झटके हुए कहा था। अगर ऐसा है तो ठीक है, मैं मान लेता हूँ, मगर सबसे पहले मुझे हमें यहाँ से कहीं और जानना होगा। इस होटल में मुझे खतरा महसूस हो रहा है। सबसे अहम बात यह है कि मैं नहीं चाहता मेरी बीवी को तुम्हारी और मेरी साथ मौजूदगी का इल्म हो और वो दुखी हो जाए। कामरान अली बासी ने भी हार मान ली थी, वो चाहते हुए अपने आप अपनी बीवी को। नैना के लहजे में हसरत ही हसरत थी। हाँ, बहुत ही ज्यादा, तुम्हारी सोच से भी ज्यादा। अब तुम जल्दी से अपना हुलिया दुरुस्त करो, हमें यहाँ से फौरन निकलना है। कामरान अली बासी ने अपने लहजे और अंदाज को कदरे नॉर्मल रखते हुए नैना को सामने से हटाया था और इसके बाथरूम में जाते ही बेड पर बैठकर दोनों हाथों में सर गिराते हुए गुस्से से दांत कचाकर बोला, शाम सफी, तुम इतनी बेवकूफ़ औरत हो, मैं इस बारे में सोच भी नहीं सकता था। तुम कैसे किसी बिल्कुल अनजान लड़की को, वो भी फेसबुक पर फ्रेंडशिप करने के बाद, मेरे बारे में इतना कुछ बता सकती हो, जबकि ये भी जानती हो मैं किस कदर हसास डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखता हूँ। कामरान अली बासी गुस्से से दिल ही दिल में शाम सफीर से मुखातिब हुआ था। इसका बस नहीं चल रहा था कि अभी इसे अपनी बीवी के पास पहुंचे और खींच कर लगाए इसको, जिसकी ज़बान पर बिना ब्रेक के हर जगह चलती है। अब तक तो वो समझता था कि इसकी बीवी की ये खूबी बतौर खास इसके लिए थी, इसलिए शाम सफीर का पटा पटा बोलना इसे मजीद प्यार करने पर उकसाता था। आज जिसे राज फाश हुआ था, यह दानी आदत थी शाम सफीर की। वो पेट में कोई बात ठहरने ही देती थी। फिर अचानक सर झटका अपने ख्यालात के रुख को दूसरी जानब जाने से रोकते हुए कामरान अली बासी सोचने लगा, अगर इस लड़की को ज़बरदस्ती कमरे से बाहर भेजे या अकल दिलाने की कोशिश की तो ये मेरे लिए मुसीबत खड़ी कर सकती है। इसलिए सबसे पहले मुझे किसी महफूज मकाम पर पहुंचना होगा। इसके बाद जल्द से जल्द इस लड़के से छुटकारा हासिल करना इंतहाई ज़रूरी है, वरना मैं किसी बड़ी मुसीबत में फंस सकता हूँ। कामरान अली बासी का दिमाग तेजी से अगला लाइला अमल तैयार कर रहा था। नैना अपनी साड़ी बांधकर साड़ी की फाल्स दुरुस्त करके काफ़ी बेहतर होलिये में वापस लौट आई थी। अब इसका सीना मुकम्मल तौर पर ढका हुआ था। कामरान अली बासी की जैकेट इसकी जान बढ़ाते हुए नैना के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट फैली थी। इसे जैकेट लेकर बाजू पर डालते हुए कामरान अली बासी ने सरहद से अपना बैग उठाया और तेजी से कमरे के दरवाजे की तरफ गया। नैना भी बड़ी दास से इसके पीछे बाल लहराते हुए चलने लगी। हाय, ये मर्द की कमजोरी इसलिए डूबती है, जैसे ही ये कमजोर होते हैं हम जैसी मौका पर औरतें मौका से फायदा उठा लेते हैं। खैर, मुझे इस सब से क्या लेना देना। इस शख्स की यही कमजोरी है, मेरे लिए बेहद फायदेमंद साबित हुई है। अब मैं जल्द से जल्द अपना मकसद हासिल कर लूंगी। नैना ने ख्यालों की दुनिया में खोए जाने का कहाँ तक सफर तय किया था। तब तक कामरान अली बासी ने काउंटर पर पहुंचकर चेकआउट किया और होटल से निकलकर एक गाड़ी रेंट पर बुला ली थी, जिसे वो खुद ही ड्राइव कर रहा था।
पैसेंजर रेयर सीट पर नैना बिल्कुल किसी फैमिली मेंबर की तरह पूरे इत्मीनान से बैठी दूसरी जानब रुक कर के मुस्कुरा रही थी। होटल से दूर जाते हुए कामरान अली लिबासी ने कुदरे अलग रास्ता चुना था और एक पुरान रोड पर जाते हुए बजाय मुस्कुराकर नैना के छोटे मोटे सवालों के जवाब दे रहा था। एक बेवकूफ़ी और नैना जैसी धोखेबाज लड़की पर एतमाद करके पहले कर चुका था, जिसके नतीजे में किसी बड़ी मुसीबत में मुब्तला होने का खतरा सर पर मंडरा रहा था। अब गुस्सा दिखाकर मजीद कोई मुसीबत खड़ी करना से हरगिज गवारा नहीं था, इसलिए बातों में मगन होकर नैना काफ़ी मुतमईन सी बैठी थी। जब एक झटके से गाड़ी रोककर कामरान अली लिबासी ने इसको कुछ समझने का मौका दिया बिना गाड़ी से बाहर खींच कर निकाला था और तरीक सड़क पर खड़ा करते हुए बोला, अब तुम भले जितना झूठ बोलना चाहो चला कर सकती हो, अगर चलाकर किसी को मदद के लिए बुलाना चाहो तो भी शौक पूरा कर लो, मगर दोबारा कभी मेरे सामने आने की गलती हरगिज मत करना, वरना जान से मार जाने में एक नमा नहीं लगाऊंगा, समझी। कामरान अली लिबासी ने इस कदर गुस्से से दहाड़ कर कहा था, नैना को दोबारा कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं हुई थी। वो अब सही मायनों में सहम कर रह गई थी, क्योंकि वो एक नाजुक सी लड़की थी। सामने खड़ा ऊंचा चौड़ा इस मर्द इस कदर गजबनाक हो रहा था कि लगता था इसको गोलियों से भून कर रख देगा। इसको वहां पर घबराए हुए तासरात के साथ खड़ा छोड़कर कामरान अली लिबासी ने तेजी से वापस गाड़ी मोड़ी थी। अब इसका रुख सीधा एयरपोर्ट की जानब था, ताकि पहली मुमकिन फ्लाइट से वापस पाकिस्तान लौट जाए। रात का बकिया हिस्सा कामरान अली लिबासी ने एयरपोर्ट पर ही गुजारा था। इस दौरान नैना जैसी आफत के बारे में मामूलात इकट्ठी की थी, ताकि वापस जाकर सीनियर ऑफिसर्स को रिपोर्ट करना आसान हो। सुबह को 6 बजे की फ्लाइट से वो वापस पाकिस्तान के लिए टेक ऑफ कर चुका था। सारा रास्ता गुस्सा दिमाग को गर्म किए हुए था और वो जबड़े फेंच कर गुस्से पर काबू पाने की सही करता रहा। पाकिस्तान पहुंचकर पहले ऑफिस पहुंचा, ताकि सीनियर को इमरजेंसी में वापस लौट आने की वजह बता सके। ऑफिस में दाखिल होकर कामरान अली लिबासी ने सामने बैठे फील्ड मार्शल को अदब से सलाम किया और फील्ड मार्शल अरसलान हसन अपने सामने कमांडर कामरान अली लिबासी को देखकर हैरान हो गया था। इतनी जल्दी वापसी की वजह फील्ड मार्शल का लहजा चुभता हुआ था। सर, वहाँ की सूरत-हाल बिल्कुल मुवाफिक नहीं थी। मैं अपना मिशन कंप्लीट कर सकता। मेरे जाने से पहले ही किसी एजेंसी को मेरी खबर हो चुकी थी। मेरी शिनाख्त के साथ मेरा मिशन भी ज़ाहिर हो सकता था, इसलिए मुझे किसी की नज़र में आए बिना वापसी का फैसला करना पड़ा। कामरान अली लिबासी ने इतनी जल्दी, वो भी बिना अपना फ़र्ज़ पूरा किए, वापस आने की वजह तफसील से अपने सीनियर को कोशगुजार की थी। वेल डन कमांडर कामरान, मुझे आपसे यही उम्मीद थी, इसलिए मैंने आपको ये मिशन सौंपा था। अब आप घर जा सकते हैं, मगर किसी एजेंसी की जानिब से पेशकदमी का खतरा था और इन तक खबर कैसे पहुंची, इनकी तफसील भी आप खुद ही तलाश करना होगी। जल्द से जल्द मुझे इस बारे में रिपोर्ट करें और हालात के साजगार होने तक फिलहाल इस मामले पर मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार कर लें। फील्ड मार्शल अरसलान हसन ने कामरान अली लिबासी को बरवक्त सही फैसला करने पर सराहते हुए आइंदा काम की हदायत देते हुए वापसी की इजाज़त दे दी थी। इस वक्त कामरान अली लिबासी के चेहरे से इसकी थकन का बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता था। इजाज़त मिलते ही वो सीधा अपनी फ्लाइट के जानब रवाना हुआ था। वहां पहुंचकर सामने का मंजर इसका गुस्से को मजीद भड़का गया था। शाम सफीर अपनी छोटी बहन के अलावा एक जवान लड़की को भी फ्लैट में बिला कर बैठी थी और बड़े मुतमईन अंदाज में हंस हंस कर बातें करने में मसरूफ थी। वो लड़का शाम सफीर को वर्गला रहा था। शाही, ऐसे भी कौन सा मिशन है जिसमें शेरवानी की जरूरत पड़ गई? तुम्हारे दुल्हा मियाँ को जरूर कोई गड़बड़ है। तुम्हें सख्ती से सवाल करना चाहिए था। वो मजीद भी फड़गियाँ छोड़ता कामरान अली लिबासी, जिसका गुस्सा पहले ही 7वें आसमान पर पहुंचा हुआ था, उस नज़ारे पर वो भड़क कर आगे बढ़ा और दहाड़ कर शाम सफीर को पुकारा। वो अचानक और इतने बिगड़े हुए तेवर के साथ सामने खड़े अपने शोर को देख रही थी। आपका भाई, सब खैरियत तो है ना? इसने बौखला कर सवाल किया, मगर कामरान अली लिबासी ने सबत के कड़े मरहल से गुजरते हुए खामोशी से कमरे में चले जाना मुनासिब समझा था। ऐन मुमकिन था कि मजीद यहाँ रुकता तो सबके सामने शाम सफीर को खूब खरी खरी सुना देता। गुस्से में इंसान अक्सर इतना गलत बोल देता है कि बाद में पछतावे ही मुकद्दर ठहरते हैं। अपने शोर के मिजाज को देखते हुए शाम सफीर ने अपने कज़न के साथ ही अपनी बहन माहम सफीर को भी घर रवाना कर दिया था। फिर घबराई हुई कमरे में दाखिल हुई थी। कामरान अली लिबासी को गुस्से से कमरे में इधर से उधर टहलते हुए देखा। इससे पहले वो कुछ बोलने को मुनासिब अल्फाज तलाश करती, कामरान अली लिबासी ने बिना एक ही लफ्ज़ कहे आगे बढ़कर इसका हाथ से मोबाइल छीन कर पावर ऑफ कर दिया था। शाम सफीर ने बड़े सब्र से अपने शोर को ये कार्रवाई करते देखा था। तो इसका मतलब है कि आपको मुझ पर एतमाद भी नहीं रहा, अब मुझ पर मेरी मोहब्बत पर शक कर रहे हैं। शाम सफीर में ज़ख्मी निगाहों से कामरान अली लिबासी के चेहरे का बगौर जायजा लेते हुए दिल में मुखातिब किया था, जबकि कामरान अली लिबासी अब भी फूला हुआ मुंह लेकर रुख फेरे खिड़की की जानब समझा खड़ा हुआ। आज इसके अंदाज में वालानापन महफूज था। कामरान अली लिबासी इस परेशानी का मुस्तकिल इलाज करना चाहता था, ताकि दोबारा कभी इन सब बातों की नौबत न आए। काफ़ी देर मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर फिक्र करने के बाद हतमी फैसला किया कि फिर काफ़ी हद तक मुतमईन होते हुए पिछली 2 से 3 रातों की नींद को पूरा करने की खातिर बिस्तर पर दराज हो चुका था। शाम सफीर की आंखों में आई नमी को छुपाते हुए तेजी से कमरे से निकलती चली गई।
اسے آج کامران لباسی کا یہ رویہ بہت تکلیف میں مبتلا کر رہا تھا، مگر وہاں پر پرواہ کسے تھی؟ اگلی صبح کو کامران لباسی نے شام سفیر کو اپنا ضرورت کا سامان پیک کرنے کو کہا۔ اسے مزید بے رخی بے انتہائی برداشت نہ ہوئی تو ایک دم سے پھٹ پڑی۔ کیا میں نے اتنا سنگین جرم کر دیا ہے؟ اب مجھے خود سے جدا کر رہے ہیں؟ شام سفیر کی آواز بھر آئی کی تھی۔ اس کے اندازے کے مطابق کامران لباسی اب اس کو ہمیشہ کے لیے واپس اس کے میکے بھیج رہا تھا، اور یہ سوچنا ہی اس کے لیے سوہان روح تھا کہ مزید کچھ کہنے کی بجائے وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ تو کامران لباسی نے ایک جھٹکے سے آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگاتے ہوئے کہا، مجھے تم بہت عزیز ہو شام سفیر، ایسے کیسے تمہیں خود سے الگ کر سکتا ہوں؟ پاگل لڑکی، ہاں تم پر غصہ تھا اس لیے تم سے بات نہیں کر رہا، کچھ الٹا سیدھا بول کر تمہیں ہرٹ نہ کرو، بس اتنی سی بات تھی، تم کچھ زیادہ ہی سوچ رہی ہو۔ کامران لباسی نے اس کا سر تھپکتے ہوئے تسلی دی تھی۔ کس بات پر اتنا غصہ ہے؟ آپ نے مجھ سے ملنا تک گوارا نہیں کیا، اتنے اجنبی لہجے میں بات کی تھی آپ نے کل مجھ سے، شام سفیر نے سسکتے ہوئے کہا تھا۔ چھوڑو اس بات کو، بس اتنا جان لو کہ میں تمہیں لے کر واپس حویلی جانا چاہتا ہوں، تم چلو گی نا میرے ساتھ؟ کامران لباسی نے بہت پیار سے پچکارا تھا، مگر حویلی واپس لوٹ جانے کا سن کر شام سفیر مزید پریشان ہو کر رہ گئی تھی۔ کیا اس کے شوہر نے دوسری شادی کر لی ہے؟ کیا وہ وہاں جا کر شادی کرنے والا ہے؟ شام سفیر سوچ کر رہ گئی تھی۔ پھر 2 روز کے بعد شام سفیر اور کامران لباسی واپس لوٹ گئے تھے، جہاں زرتاشی عباسی آج بھی یقیناً اپنے میکاتر کے انتظار میں بیٹھی تھی۔ کافی عرصے بعد بیٹے کو سامنے دیکھ کر زہرا عباسی اور شاہ زمان عباسی نے فی الوقت خاموشی سے بیٹے کی واپسی پر خیر مقدم کیا تھا، مگر کب تک انتظار کیا جا سکتا تھا؟ ایک روز شاہ زمان عباسی نے وہی پرانی ضد دہرائی تھی، کامران بیٹا اب تو اپنے بابا کی بات مان لو، آخر کب تک ہمیں اپنے پیچھے خوار کرو گے؟ شاہ زمان عباسی کے لہجے میں اداسی کھل گئی تھی، شاید وہ خود اپنے بھائی کے سامنے شرمندہ ہو کر رہ گئے تھے۔ کامران لباسی اپنے بابا کی اداسی پر لب بھینچ کر خاموش ہو گیا۔ شام سفیر جو ساری باتیں سن چکی تھی، خاموشی سے پلٹ کر کمرے میں چلی گئی تھی۔ شام کو کامران لباسی جب کمرے میں پہنچا تو شام سفیر جانے کتنی دیر تک روتے ہوئے رہنے کے بعد نم آنکھوں اور سرخ ہوتی ناک کے ساتھ نیند میں بھی سسک رہی تھی۔ کامران لباسی اپنے بابا شاہ زمان کو کسی طرح قائل کر کے دوسری شادی کی ضد کرنے سے باز رکھا تھا، مگر اس وقت شام سفیر کے اتنے برے حال کو دیکھ کر اسے یقین ہو چلا تھا کہ ضرور ان کے باپ بیٹے کے درمیان ہونے والی ہر بات شام سفیر بھی سن چکی ہے، اور یہ سکون کے آنے کے ڈر سے پریشان ہو کر روتی رہی ہے۔ کامران لباسی بیڈ پر اس کے قریب لٹکتے ہوئے نرمی سے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے پریشانی سے سوچ رہا تھا، وقتی طور پر تو بابا جان میری بات مان گئے ہیں، مگر بار بار یہ ضد کرتے رہے تو میں کب تک خود کو روک پاؤں گا؟ یا خدا تو ہی میری مشکل آسان کر دے، مجھے کوئی بہترین حل بتا جس کی بنا پر میں اس کے مسئلے کا مستقل طور پر خاتمہ کر سکوں۔ اس نے بڑی آس سے آسمان کی جانب چہرہ کر کے اپنے رب سے دعا کی تھی، اور اتنی لگن سے اپنے رب سے دعا کی جائے تو کیسے اپنے بندوں کی دعائیں رد کر سکتا ہے؟ کامران لباسی کی بھی دعا قبولیت درجہ پا چکی تھی۔ شام سفیر نے اپنے پاس کسی کی موجودگی محسوس کر کے پٹ سے آنکھیں کھولی تھی۔ کامران لباسی کو سامنے دیکھا جھٹکتی سے اٹھی تھی، اس کے گلے سے لگتے ہوئے زاروں قطار رونے لگی۔ کامران، آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ مجھے کبھی سوکن جیسی آزمائش سے نہیں گزاریں گے، میں نے آپ کی اسی بات پر یقین کرتے ہوئے آپ سے شادی کی تھی۔ آپ جانتے ہیں نا میں بھی آپ سے بے پناہ محبت کرتی ہوں، اور آپ کو کسی دوسری عورت کے ساتھ شیئر کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ خدارا میرے ساتھ یہ ظلم مت کیجیے، اب تو میں آپ کو اولاد کی خوشی دینے والی ہوں، اب آ کر میرے ساتھ یہ زیادتی کرنا بالکل ٹھیک نہیں ہوگا، آپ اپنے بابا کو سمجھائیں۔ شام سفیر روتے ہوئے بنا رکے بولتی چلی گئی تھی، جبکہ کامران لباسی اسی ایک بات پر ٹھہر سا گیا تھا، اس لیے اس کو مزید بات کرنے سے ٹوک کر بولا تھا، ایک منٹ شام سفیر، تم نے ابھی کیا کہا ہے؟ ذرا پھر سے کہنا۔ کامران لباسی نے حیرت بے یقینی کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا تھا۔ شام سفیر نے پہلے تو ناسمجھی سے اپنے شوہر کی جانب دیکھا، پھر اچانک خیال آنے پر اعتماد سے بولی تھی، ہاں میں سچ کہہ رہی ہوں، میں آپ کو اولاد کی خوشی دینے والی ہوں۔ شام سفیر نے ہر ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا تھا، تم نے مجھ سے اتنی بڑی خوشی پہلے کیوں نہیں بتائی؟ کامران لباسی خوشی کے ساتھ ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے بولا تھا، جب مجھے پتہ چلا تھا تب آپ لندن واپس جا چکے تھے، میں آپ کو فون پر بتانے کے بجائے کچھ فرصت ملنے پر آپ کی واپسی پر ہی بتانا چاہتی تھی، تاکہ آپ کے چہرے پر خوشی کے تاثرات کو دیکھ سکوں، مگر اس کی نوبت ہی نہیں آئی۔ کل جب آپ واپس آئے تھے تو کافی تھکے ہوئے تھے، اور آج مجھے آپ سے بات کرنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ پہلے میں نے آپ کی اور آپ کے بابا کی باتیں سن لی تھی، اس کے بعد میرے لیے ہر بات جیسے بے معنی سی ہو گئی تھی۔ شام سفیر نے سو کرتے ہوئے خبر کی تحقیق کے بارے میں تفصیل سے بتایا، تو کامران لباسی نے ایک بار پھر سے مسکراتے ہوئے اسے گلے سے لگا لیا تھا۔ مائی لو، مائی لائف، مائی ڈیئر وائف، تم نے مجھے زندگی کی سب سے بڑی خوشی دی ہے۔ فرد جذبات سے جیسے کامران لباسی کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا بات کرے۔ اگلے روز پہلی فرصت میں کامران نے اپنے والد کے سامنے یہ خوشخبری رکھتے ہوئے ان سے درخواست کی تھی کہ اس کی خوشی کی خاطر آپ لوگ میری بیوی کے طور پر
شام سفیر کو دل سے قبول کر لیں۔ میں دوبارہ اس خاندانی بیوی کے موضوع پر بات نہیں کرنا چاہتا۔ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ بچپن کے طے شدہ رشتے مجھے ہمیشہ سے ہی ناپسند تھے۔ اگر مجھے شام سفیر سے محبت نہ ہوئی ہوتی تب بھی میں زرتاشیہ سے کبھی شادی نہ کرتا۔ اب آپ سب بھی اس بات کو قبول کر لیں۔ کامران علی باسی نے التجائیہ لہجے میں اپنے ماں باپ سے کہا تھا، جس پر وہ لوگ بھی خوش ہو کر بولے تھے، ٹھیک ہے، اب جب ہماری بہو ہمیں اولاد کی خوشخبری بھی سنا چکی ہے تو ہم مزید خاندانی بہو لانے کے لیے ضد نہیں کریں گے۔ حالانکہ ان سب کے لیے مجھے اپنے بھائی کے سامنے پہلے ہی کافی شرمندگی اٹھانا پڑی ہے، مگر ایک بار اور صحیح، اس بار میں تمہارے چاچا سے صاف الفاظ میں انکار کر دوں گا تاکہ وہ مزید تمہاری امید نہ رکھے اور زرتاشیہ کا رشتہ اس کے ماموں کے ہاں کر دیں، جو کافی عرصے سے زرتاشیہ عباسی کو اپنی بہو بنانے کی خواہش مند ہے۔ شاہ زمان عباسی نے کامران علی باسی کو تسلی دیتے ہوئے کہا تھا، کچھ عرصے میں زرتاشیہ کی شادی اس کے ماموں کے گھر ہو گئی تھی۔ کچھ عرصہ تک چاچا کی فیملی نے ان کے ساتھ ناراضگی کا اظہار کیا تھا، مگر رفتہ رفتہ سب کچھ ٹھیک ہوتا چلا گیا۔ شام سفیر کو اس خوشخبری کے بعد ہاتھوں ہاتھ لیا جا رہا تھا۔ 2-3 ملازمہ مستقل طور پر شام سفیر کے پاس موجود رہتی تھی تاکہ کسی بھی کام کے لیے بروقت حاضر ہو سکیں۔ کامران علی باسی کو بھی اب پہلے سے زیادہ اپنی منچائی بیوی کو توجہ دینے لگا تھا، اور اسی توجہ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے شام سفیر نے ایک بار پھر کامران علی باسی سے اس کی ناراضگی کی اصل وجہ پوچھی تھی، جس پر کامران علی باسی نے پہلے تو ٹال مٹول سے کام لینا چاہا، مگر جب وہ بضد ہوئی تو گہری سانس بھر کر بولا، جب میں لندن گیا تھا تمہاری بے وقوفی کی وجہ سے وہاں پر ایک ایجنسی میری موجودگی کے بارے میں پہلے سے ہی آگاہ ہو چکی تھی، اور مجھے ٹریپ کرنے کے لیے انہوں نے اسی شام میں میرے ایئرپورٹ سے نکلتے ہی ایک لڑکی بھی میرے پاس بھیج دی تھی، اور اگر میں بروقت عقل مندی سے کام نہ لیتا تو عین ممکن تھا کہ میں وہاں پر گرفتار ہو جاتا یا نامعلوم افراد کے ہاتھوں قتل کر دیا جاتا، جس کو کسی کو بھی کانوں کان خبر نہ ہو پاتی۔ تم نے فیس بک پر کسی بھی انجان لڑکی سے فرینڈ شپ کر کے کیسے اس پر اتنا اعتبار کر لیا؟ اس کو میرے بارے میں سب کچھ تفصیل سے بتاتی چلے گی۔ حالانکہ تم اچھی طرح سے جانتی ہو میرا تعلق کتنے حساس ڈپارٹمنٹ سے ہے۔ جانتی ہو میں نے اپنے سینئر آفیسر کو ابھی تک اس بارے میں رپورٹ پیش نہیں کی۔ اسی ایجنسی تک میرے وہاں پہنچنے کی خبر کس طرح سے پہنچی تھی؟ اگر کبھی میرے ڈپارٹمنٹ والوں کو یہ بات پتہ چل جاتی تو میری اپنی بیوی نے ہی میرے بارے میں یہ خبر لیک کی ہے تو مجھے کس قدر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہی وجہ تھی کہ میں تم پر بے حد غصہ تھا، اور تمہارا موبائل بھی میں نے اسی وجہ سے تم سے چھین لیا تھا، تمہارا سوشل اکاؤنٹس بھی بلاک کر دیے اور تمہارے موبائل کو بھی پاور آف کر کے رکھ دیا تھا تاکہ دوبارہ کبھی مجھے اس قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تمہاری وجہ سے وہ کام جس کو میں 2 ماہ پہلے سرانجام دینے والا تھا اب جا کر مکمل ہوا، اور اتنی تاخیر کی وجہ سے 2 افراد مارے بھی جا چکے ہیں۔ ہمارا بہت نقصان ہوا ہے اور میں بھی بڑی مشکل سے وہاں سے جان بچا کر واپس آیا ہوں۔ تم لڑکیاں جانے کیسے فیس بک، انسٹا وغیرہ پر کسی بھی انجان لڑکی یا لڑکے سے تھوڑی سی صلاح دعا کرتے ہی اس قدر کھل مل جاتے ہو، اپنے گھر کی باتیں بھی سامنے والے کو بتانے لگتے ہو، یہ جانے بغیر وہ تمہاری اس بے وقوفی کو تمہارے خلاف ہی استعمال بھی کر سکتا ہے۔ دنیا میں رہنے کے کچھ اصول ہوتے ہیں، اور کسی پر اندھا دھند اعتبار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ عقل مندی اسی میں ہے کہ جس پر آپ کو بے حد اعتماد ہو اس کو بھی اپنی گھریلو باتیں ہرگز نہ بتائیں۔ کون جانے کب کوئی کسی کا دشمن بن جائے۔ شام سفیر کے بار بار اصرار کرنے پر کامران علی باسی نے آج اس کو تلخ حقیقت سے آگاہ کر ہی دیا، جس پر شام سفیر بری طرح سے شرمندہ ہو کر چکی تھی۔ وہ تو تنہائی اور فراغت کے باعث فیس بک پر کسی اچھی دوست کی متلاشی تھی جسے اپنے دل کی ہر بات کہہ سکے۔ ایسے میں جانے کب اس سے یہ غلطی ہوئی، اس نے اپنے ہی شوہر کے لندن جانے کے بارے میں اپنی اس فیس بک فرینڈ کو اطلاع کر دی تھی، مگر خدا کا لاکھ لاکھ شکر تھا اس کا شوہر بحفاظت واپس لوٹ آیا تھا، جبکہ یہ پچھتاوا شاید شام سفیر کے ساتھ رہتی زندگی تک چلنا تھا۔